اللہ نے جناب قاسم کی طرف فرمایا کیا حضور آخری دو لوگوں نے فرمایا تمام عطا دارو قاسم کا لاشا بھی بکھر گیا ٹکڑوں میں پہاڑ ہو گئے قاسم حسین کا رضا کی خاک پہ بیٹھ گئے آواز دی بیٹا قاسم کہاں ہو کوئی جواب نہیں آیا پھر آواز دی بیٹا قاسم تمہارا حسین آیا کوئی جواب نہیں آیا پھر آواز دی بیٹا قاسم تمہارا امو آیا کوئی جواب نہیں آیا پھر حسین آواز دی بیٹا قاسم غریب حسین آیا ہے کوئی جواب نہیں آیا اب حسین کھڑے ہوئے بیٹا قاسم وقت کا امام حسین نے ابا کی بچھائی ہاتھ اٹھائے ابا کے دامن میں پیر اٹھائے ابا کے دامن میں سینہ اٹھایا ابا کے دامن میں سر اٹھایا ابا کے دامن میں حسین سب کے لاشیں خیمے میں لے گئے نا ام فرزہ انتظار کر رہی ہے میرے بیٹے قاسم کا لاشا بھی آئے گا اپنے چولہے مسائے تمام تیرے بیٹا قاسم کا بھی لاشا آئے گا حسین کا کیے کر پہنچے ام فرزہ
Yeah.
الرحمن.